إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين گزشتہ جمعہ وقت کی قدر کے حوالے سے بات ہو رہی تھی وقت کی قدر کرنا اسے غنیمت جاننا ہے اور رمضان المبارک میں وقت کو غنیمت جاننا رمضان المبارک کی برکتوں اور سعادتوں سے مستفید ہونا ہے اور رمضان المبارک کی سعادتوں سے مستفید ہونے کی مختلف صورتوں میں سے ایک صورت ان مبارک ایام میں صدقہ و خیرات کرنا ہے رمضان المبارک میں صدقہ و خیرات کرنا اس سے مستفید ہونے کے چند بنیادی اور اہم اعمال میں سے ایک ہے جیسا کہ حدیث میں ہے اور اس میں اس کا ایک واضح اشارہ ملتا ہے حدیث میں ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اجر الناس بالخیر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے میں سب سے زیادہ سخی تھے وکان اجود ما یکون فی رمضان حین یلقاہ جبریل اور رمضان میں جب جبریل علیہ السلام سے ملاقات ہوتی تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی زیادہ سخی ہو جاتے وکان جبریل علیہ السلام یلقاہ کل لیلۃ فی رمضان حتی ینسلخ اور جبریل علیہ السلام رمضان المبارک ختم ہونے تک ہر رات آپ سے ملاقات فرماتے یا عارض علیہ النبی القرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر قرآن پیش کرتے یعنی انہیں قرآن سناتے فإذا لقیہ جبریل علیہ السلام کان اجود بالخیر من الریح المرسلہ اور جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جبریل علیہ السلام سے ملاقات ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت تیز ہواؤں سے بھی زیادہ بڑھ جاتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت معروف و مسلم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً علی الاطلاق تمام انسانوں سے بڑھ کر سخی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کی تفسیر و تشریح کی اور وضاحت کی یقیناً ضرورت نہیں ہے لہذا اس کی تفصیل میں نہیں جائیں گے البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کی ایک جھلک دیکھتے چلتے ہیں حدیث میں ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ما سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ السلام شیئاً الا اعطاہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کے لیے کوئی سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ضرور دیا
یعنی اسلام کی سربلندی کے لیے، دین کی تقویت اور نصرت کے لیے اگر سوال کیا گیا، مدد مانگی گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ضرور عطا فرمایا. وَلَقَدْ جَاءَهُ رَجُلٌ فَأَعْطَاهُ غَنَمًا بَيْنَ جَبَلَيْنِ، ایک بار ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اتنی بکریاں دیں کہ دو پہاڑوں کے درمیان جو مساحت ہوتی ہے، جو جگہ ہوتی ہے، وہ بھر کر بکریاں دیں. دو پہاڑوں کے درمیان وادی ہوتی ہے اور ایک بہت بڑا وہ مساحت ہوتی ہے، اس میں کتنی بکریاں آئیں گی؟ یقیناً ہزاروں آئیں گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو اتنی بکریاں عطا فرمائیں. فرجع الى قومه فقال يا قوم اسلموا فان محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. وہ اپنی قوم کے پاس آیا، واپس آیا، کہنے لگا اے میری قوم، مسلمان ہو جاؤ. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنا عطا کرتا ہے، اتنا دیتا ہے، ایسے شخص کی طرح دیتا ہے کہ جو فقر و فاقے سے نہیں ڈرتا، غربت و افلاس سے نہیں ڈرتا. اس شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کا ایسا نقشہ کھینچا کہ جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت آسمان کی بلندیوں کو چھوتی ہوئی نظر آتی ہے. کیونکہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کتنا ہی مالدار کیوں نہ ہو، کتنے ہی بڑے دل کا مالک کیوں نہ ہو، کتنا ہی سخی کیوں نہ ہو، وہ سخاوت کرتے وقت ایک بار نہیں بلکہ بار بار سوچتا ہے، بار بار حساب لگاتا ہے کہ اس کے پاس کل رقم کتنی ہے اور اس میں سے زیادہ کتنا خرچ کر سکتا ہے، اور اتنا خرچ کرے کہ جس سے وہ غریب نہ ہو جائے. اور وہ ڈرتا ہے اس بات سے کہ اگر زیادہ خرچ کر دیا تو غریب ہو جاؤں گا، مفلس ہو جاؤں گا. مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سخاوت اس ڈر اور خوف سے بے نیاز، بے پرواہ اور اوج ثریا پر براجمان نظر آتی ہے. یہ ایک حقیقت ہے کہ مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ایک مشکل ترین عبادت ہے اکثر لوگوں کے لیے، کیونکہ دل آسانی سے اس کی طرف مائل نہیں ہوتا، کیونکہ یہ انسان کی فطری کمزوری ہے کہ وہ دل میں دنیا کی محبت رکھتا ہے، اور شدید محبت رکھتا ہے، ایسی شدید محبت رکھتا ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے کہ وہ انہ لحب الخیر الشدید، انسان مال کی محبت میں بڑا ہی سخت ہے. اور فرمایا وتحبون المال حبا جما، تم مال کو جی بھر کر عزیز رکھتے ہو، بہت زیادہ محبت رکھتے ہو اسے. اور فرمایا الذی جمع مالا وعددہ، انسان کی ایک صفت یہ بیان فرمائی کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو مال کو جمع کرتے ہیں اور گن گن کر رکھتے ہیں. مال کو جمع کرنا اور گن گن کے رکھنا انسان کی ضرورت بھی ہے، اس کی فطری کمزوری بھی ہے، فطری خواہش ہے کہ مال جمع کرتا ہے، گنتا بھی ہے. لہذا یہاں مجرد مال کو جمع کرنا اور گن کے رکھنا معیوب نہیں ہے، اس کی مذمت نہیں کی گئی، بلکہ اس سے مراد انسان کے اندر ایک ایسی کیفیت ہے جو مال کے ساتھ شدید تعلق اور لگاؤ کی وجہ سے انسان پر طاری ہوتی ہے، جس میں تصور ہی تصور میں، سوچوں اور خیالوں میں انسان مال کو ہی اپنا سب کچھ بنا لیتا ہے، مال کو ہی اپنی زندگی سمجھتا ہے، اور یہ سوچتا ہے کہ جب تک مال ہے تب تک خیر ہے. تو اس کیفیت کے ساتھ جو مال کو جمع کرتا ہے اور گن گن کے رکھتا ہے، اس کا یہ جمع کرنا اور گن گن کے رکھنا یقین قابل مذمت ہے. تو بات ہو رہی تھی کہ صدقہ خیرات کرنے اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی طرف انسان کا دل بآسانی مائل نہیں ہوتا، جس کی کئی ایک وجوہات ہیں، جن میں سے چند ایک یہی ہیں کہ ایک تو مال کے ساتھ انسان کا بڑا گہرا قلبی تعلق ہے،
اس سے شدید محبت رکھتا ہے اور فطری محبت اور چاہت رکھتا ہے مال کے حوالے سے. اور اس کا ایک سبب یہ ہے کہ شیطان انسان کو فقر و فاقے سے ڈراتا ہے. جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں الشیطان یعدکم الفقر, انسان تم شیطان تمہیں فقیر اور مفلس ہونے سے ڈراتا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے تو غریب ہو جاؤ گے. اور یہ مفلس کا ڈر ایسا سنگین اور ایسا شدید ڈر ہے, اتنا سنگین ہے کہ جس دل میں یہ ڈر بیٹھ جائے کہ وہ مال خرچ کرنے سے غریب ہو جائے گا تو پھر اس کے پاس دنیا جہاں کی دولت بھی آ جائے تو پھر بھی وہ خرچ کرتے ہوئے ڈرے گا. اور دنیا جہاں کی دولت کیا ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ کی رحمت کے خزانوں کا مالک بھی بن جائے تو تب بھی خرچ ہو جانے کے اندیشے سے وہ اپنا ہاتھ کھینچ لے گا. اور اس کا اصل سبب یہ ہے کہ انسان فطری اور پیدائشی طور پر وہ بخیل واقع ہوا ہے. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں قل لو انتم تملکون خزائن رحمۃ ربی اذا لامسکتم خشیۃ الانفاق وکان الانسان قتورا. ان سے کہو کہ اگر بالفرض تم میرے رب کی رحمت کے خزانوں کے مالک بھی بن جاؤ تو اس وقت بھی تم خرچ ہونے کے اندیشے سے ضرور ان کو روک لیتے. واقعی انسان بڑا تنگ دل واقع ہوا ہے. تو بخل, کنجوسی اور تنگ دلی انسان کے اگرچہ خمیر میں ہے, اس کی فطرت میں ہے, مگر کوئی شخص اس چیز کو اپنے عذر کے طور پر پیش نہیں کر سکتا کہ میں تو فطری طور پر, قرآن نے بتا دیا ہے کہ فطری طور پر میں تنگ دل ہوں, کنجوس اور بخیل ہوں, اس کو عذر کے طور پر پیش نہیں کر سکتا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی اصلاح کی اور اس پر قابو پانے کی اللہ نے صلاحیت انسان کو دی ہے کہ اپنے اس بخل پر, اپنی اس کنجوسی پر, اپنی اس تنگ دلی پر وہ قابو پا سکتا ہے. اللہ نے صلاح دی ہے, اس کی صلاحیت دی ہے, تبھی تو امتحان ہے اور تبھی تو اللہ تعالیٰ نے اس سے بخل سے بچنے کو کامیابی قرار دیا ہے, اسی پر کامیابی کو منحصر قرار دیا ہے کہ جو آدمی بخل سے بچ جائے. جیسا کہ ایک جگہ فرمایا قد افلح من زکاہا, جو شخص اس نفس کو ایسی ہی علائشوں سے, بخل, کنجوسی, تنگ دلی وغیرہ سے بچا لیتا ہے, اس کا تزکیہ کر لیتا ہے, وہ کامیاب ہو گیا. اور دوسری جگہ فرمایا ومن یوق شح نفسہ فاولئک هم المفلحون, جو نفس کے بخل اور کنجوسی سے اور تنگ دلی سے بچا لیا گیا وہی اصل میں کامیاب ہے. تو اس لیے کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اگر بخیل ہوں, تنگ دل ہوں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ میری فطرت میں ہی, ایسی بات نہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ صلاحیت دی ہے کہ وہ اپنی اس خامی کو دور کر سکے. تو دل اس کی اس قدر شدید فطری تنگی اور بخل کو گویا مد نظر رکھتے ہوئے قرآن و حدیث میں انفاق فی سبیل اللہ کی شدید پرزور اور تاکیدی الفاظ میں انسان کو رغبت دلائی گئی ہے. جیسا کہ اس آیت کریمہ میں صدقہ خیرات کو, صدقہ و خیرات کو, اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے اور اس میں صدقہ خیرات کو نظر انداز کرنے میں اور اس میں غفلت اور کوتاہی برتنے والے انسان کا خوفناک اور بھیانک انجام بتلا کر انسان کو بتا دیا گیا ہے. چنانچہ اہل ایمان کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ فرماتے ہیں وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. جو رزق ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرو, تمہارا اپنا نہیں ہے, تمہارا اس میں کمال نہیں ہے, ہم نے تمہیں رزق دیا ہے, ہم ہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے کچھ خرچ کرو. اور اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کے موت کا وقت آئے تو اس وقت یہ کہے کہ لولا اخرتنی الی اجل قریب, کچھ دیر مہلت اور کیوں نے دے دی اے میرے رب. فاصدق واکن من الصالحین, میں کچھ صدقہ خیرات کر لیتا
نیکوں میں شامل ہو جاتا اور صالحین میں شامل ہو جاتا. اس آیت کریمہ کا مفہوم بہت واضح ہے کہ موت کے وقت جس کسی ایک نیکی پر کسی انسان کو حسرت و افسوس اور ندامت ہو سکتی ہے، پچھتاوا ہو سکتا ہے، وہ نیکی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے حوالے سے ہے. آپ نے اندازہ کیا کہ صدقہ کی اہمیت بتانے اور ترغیب دلانے کے لیے کیسے کیسے چشم کشا اور فکر انگیز انداز اختیار کیے گئے، اسلوب اختیار کیا گیا. ایسے ہی احادیث میں بھی نہایت تاکیدی اور پرزور انداز اختیار کیا گیا ہے. جیسے کہ ایک حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃن اقسم علیہن، تین باتیں ایسی ہیں کہ میں ان پر قسم کھاتا ہوں. پھر ان تین باتوں میں سے ایک بات یہ بیان فرمائی کہ ما نقص مال عبد من صدقہ، کسی بندے کا مال صدقہ کرنے سے کم نہیں ہوتا. یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر اشارہ فرمائی. اب اگر ظاہر پر جائیں تو ظاہراً تو مال کم ہوتا ہوا نظر آتا ہے. جیسا کہ اگر کسی آدمی کے پاس 100 روپے ہوں اور ان 100 روپے میں سے وہ 25 روپے اللہ کی راہ میں خرچ کر دے، صدقہ کر دے، تو 25 روپے تو کم ہو گئے. ظاہر طور پر تو یہ مال کم ہوتا نظر آتا ہے، مگر اس کا یہ مفہوم نہیں ہے اس آیت کا. اس کا مفہوم ایک تو یہ ہے کہ جب آدمی اپنے بینک اکاؤنٹ سے یا اپنی تجوری سے کچھ پیسے نکال کر کاروبار میں لگاتا ہے تو اس کو نقصان نہیں کہتے، اس کو انویسٹمنٹ کہتے ہیں. ایسے ہی جب آدمی اپنے بینک سے اپنی جیب سے نکال کر اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تو وہ کم نہیں ہوتے، اس نے انویسٹ کیے ہیں. اور دنیا کے کاروبار میں لگائے ہوئے پیسوں میں سے اس کاروبار میں نقصانات کے امکانات یقیناً ہوتے ہیں، چاہے پرسنٹیج کم ہی کیوں نہ ہو، نقصان کا امکان ضرور ہوتا ہے. مگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ کی گئی تجارت میں یقیناً کوئی نقصان نہیں ہے، بلکہ منافع بھی اس قدر ہے کہ دنیا میں کسی اور کاروبار کا اتنا منافع نہیں ہو سکتا. جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من تصدق بعدل تمرۃ من کسب طیب، جو شخص پاکیزہ اور حلال مال میں سے ایک کھجور کے برابر صدقہ کرتا ہے، ولا یقبل اللہ الا طیب، اور اللہ تعالیٰ صرف پاک اور حلال مال ہی قبول کرتا ہے، وَإِنَّ اللَّهَ يَتَقَبَّلُهُ بِيَمِينِهِ، اللہ تعالیٰ کھجور کے برابر اس صدقہ ہی کے ہوئے مال کو اپنے دائیں ہاتھ سے لیتا ہے. یہ اس کے عزت اور اکرام اور تکریم کی علامت ہے. ثم یربی اہل صاحبہ، پھر اللہ تعالیٰ اس صدقہ کرنے والے کے اس صدقے کو جو کھجور کے برابر ہو، اللہ تعالیٰ اس کی نشو نما کرتا ہے، اس کو پالتا پوستا ہے. کما یربی احدکم فلوہ حتی تکون مثل الجبل، جس طرح تم میں سے کوئی آدمی اپنے گھوڑے کے بچے کو پالتا ہے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ اس کی نشو و نما کرتا رہتا ہے، وہ کھجور کے برابر جو صدقہ ہے اتنی نشو و نما کرتا ہے حتیٰ کہ پہاڑ کے برابر ہو جاتا ہے. کیا دنیا کے کسی کاروبار میں اتنا منافع ممکن ہے کہ ایک پائی پہاڑ کے برابر ہو جائے؟ یقیناً نہیں، دنیا کے کسی کاروبار میں اتنا منافع ممکن نہیں ہے. تو صدقہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت میں یقیناً کوئی نقصان نہیں ہے، صرف فائدہ ہے، منافع ہے، اور وہ بھی ایسا کہ جو انسان سوچ ہی نہیں سکتا. اور صدقہ کرنے سے مال میں کمی آنے نہ آنے کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ صدقہ کیا ہوا مال کسی نہ کسی صورت میں دنیا میں بھی پورا ہو جاتا ہے. یہ الگ بات ہے کسی آدمی کو اس کا احساس نہ ہو، اس کا شعور نہ ہو، یا وہ گمان نہ ہو، اسے سمجھ نہ آئے کہ پیسہ کہاں سے آ گیا ہے، لیکن جو اس نے صدقہ کیا ہے وہ کسی نہ کسی طرح پورا ہو جاتا ہے. اگرچہ انسان شاید اس کو اپنا کمال سمجھ لے کہ میں نے اتنی اور محنت کی اس لیے پیسہ آیا، لیکن وہ صدقے کا نتیجہ ہوتا ہے. تو مال صدقہ کرنے سے
مال یقین کم نہیں ہوتا، اور اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قسم کھا کر یہ بات ارشاد فرمانا گویا کہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ دنیا میں جہاں ایک طرف رزق کی تقسیم کا معاملہ اور اس کی حکمت و مصلحت انسان کو سمجھ نہیں آ سکتی، یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، بڑا گہرا ہے، بڑا دقیق ہے، انسان کو سمجھ نہیں آ سکتا. وہاں دوسری طرف اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے مال کا کم نہ ہونا، یہ بھی ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس کے سمجھنے کا تعلق دنیا کی جم و تفریق سے نہیں بلکہ قوت ایمانی سے ہے. جو بات دنیا کے بڑے سے بڑے ریاضی دانوں کو سمجھ میں نہیں آ سکتی، وہ بات ایک مفلس و نادار، ضعیف و ناتوان اور امی و ناخوادہ انسان کو مگر قوت ایمانی سے سرشار انسان کو بآسانی سمجھ آ جاتی ہے. اور قسم یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یقین دلانے کے لیے نہیں کھائی بلکہ اس لیے کھائی ہے کہ اطمینان قلب حاصل ہو، یقین و ایمان میں اضافہ ہو اور تسلیم و رضا کی کیفیت پختہ اور گہری ہو جائے. تو صدقہ و خیرات کی اہمیت اور حقیقت جاننے اور سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے، اور یہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کے نظام تقسیم رزق کی حکمتوں اور مصلحتوں میں سے ایک ہے کہ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کسی کے صبر و شکر اور تسلیم و رضا کا امتحان لیتا ہے، اور کسی کے جذبہ خیرخواہی اور سخاوت پر اس کو آزماتا ہے، اور کسی کو اس کی تنگی اور تکلیفوں پر اجر و ثواب عطا کرتا ہے، اور کسی کو اس کے جود و سخا پر انعامات سے نوازتا ہے. یہ اللہ کے اس نظام کی حکمتوں اور مصلحتوں میں سے ایک ہے. تاہم صدقہ و خیرات انسان کی دنیا میں خوشگوار زندگی کے لیے اور اخروی حقیقی فلاح کے لیے ایک بنیادی اور نہایت ہی اہم اخلاقی اور شرعی ضابطہ حیات ہے. چنانچہ قرآن و حدیث میں انسان کی دونوں زندگیوں کے لیے مختلف پیرایوں، جداگانہ پہلوؤں اور الگ الگ اسلوبوں میں اسے اہم اور ضروری قرار دیا گیا ہے. جیسا کہ ایک حدیث میں یوں بیان کیا گیا ہے، حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مثل البخیل والمنفق كمثل رجلين عليهما جبتان من حديد من سديهما الى تراقيهما. بخیل اور خرچ کرنے والے کی مثال دو آدمیوں کی سی ہے جنہوں نے ہسلی سے لے کر سینے تک لوہے کی زرہ پہن رکھی ہے. فاما المنفق فلا ينفق الا سبغت او وفرت على جلده حتى تخفي بنانه وتعفو اثره. خرچ کرنے والا جب خرچ کرتا ہے تو اس کا جبہ اس کے جسم پر پھیل جاتا ہے، اس کو ڈھانپ دیتا ہے، حتیٰ کہ اس کی انگلیوں کے پوروں کو بھی چھپا دیتا ہے اور اس کے نقش قدم کو مٹا دیتا ہے. واما البخیل فلا يريد ان ينفق شيئا الا لزقت كل حلقه مكانها فهو يوسعها ولا تتسع. جبکہ بخیل جب خرچ کرنا چاہتا ہے تو اس کے جبے کا ہر حلقہ، یعنی وہ جبہ جو لوہے کا جبہ ہے اور لوہے کی زنجیروں سے اور حلقوں سے بنایا گیا ہے، اس کا ہر حلقہ اپنی جگہ چپک جاتا ہے. وہ اسے وسیع کرنا چاہتا ہے کھینچ کر، مگر وہ اپنی جگہ سے ہلتا نہیں ہے، وہ وسیع نہیں ہوتا. اس حدیث کا معنی مفہوم یہ ہے کہ دو شخص دشمن سے بچاؤ کے لیے لوہے کی زرہ پہنتے ہیں. ایک شخص سر کی طرف سے پہنی ہوئی وہ زرہ جو ہسلی سے سینے تک پہنی ہوئی ہے، اس کو کھینچ کر جب وہ کھینچنا چاہتا ہے تو وہ آسانی سے کھینچتی چلی جاتی ہے اور وہ اس کے پورے جسم کو ڈھانپ لیتی ہے، حتیٰ کہ اس کی انگلیوں کے پوروں کو بھی چھپا دیتی ہے اور اس کے قدموں کے جو نشانات ہیں ان کو بھی مٹا دیتی ہے.
اور پاؤں تک اس کا وہ جبہ، وہ لوہے کا جبہ پاؤں تک پھیل جاتا ہے، حتیٰ کہ جب آدمی چلتا ہے تو اس کے پاؤں کے نشان بھی مٹ جاتے ہیں، تاکہ دشمن اگر اس کا پیچھا کرنا چاہے، اس کو ڈھونڈنا چاہے، تو اسے اس کے پاؤں کے نشانات بھی نہ ملیں. اور دوسری طرف وہ شخص ہے جس نے لوہے کی زرہ سینے سے، ہسلی سے سینے تک پہن رکھی ہے، وہ جب اس زرہ کو کھینچ کر پورے جسم پر پھیلانا چاہتا ہے تو وہ ہلتی نہیں ہے اپنی جگہ سے اور چپک جاتی ہے، ہر کل ہلکا اپنی جگہ سے ڈٹ جاتا ہے، جم جاتا ہے. وہ اسے کھینچ کر نیچے لانا چاہتا ہے مگر اس کی زرہ نیچے نہیں آتی. پہلی مثال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے والے کی ہے، کھلے دل والے انسان کی ہے، کہ جب وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہتا ہے تو اس کا دل کشادہ ہو جاتا ہے، اسے خوشی سے محسوس ہوتی ہے اور تسلیم و رضا کے ساتھ وہ خرچ کرتا ہے اور اس وقت دل میں تنگی محسوس نہیں کرتا. تو جس طرح زرہ پہننے والا شخص جب اس کی زرہ اس کے پورے جسم کو ڈھانپ لیتی ہے تو گویا کہ وہ اپنے آپ کو دشمن سے محفوظ کر لیتا ہے، ایسے ہی جس پر مثال دی گئی ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا، جب اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، خوش دلی سے کرتا ہے، وسعت قلبی سے کرتا ہے، تو اپنے آپ کو جہنم سے محفوظ کر لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کی پردہ پوشی فرماتی ہے. اور دوسری طرف جو شخص زرہ پہننے میں ناکام رہتا ہے، جس کی زرہ نہیں کھلتی، وہ دشمن کے مقابلے میں اپنے آپ کو محفوظ نہیں کر پاتا، ہر وقت خطرے میں رہتا ہے، دشمن سے بچنے کا وہ کوئی انتظام نہیں کر پاتا. تو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے جو فوائد ہیں اس دنیا میں اور آخرت میں قرآن پاک میں اور احادیث میں بے شمار بیان ہوئے ہیں، لیکن بات یہ ہے جیسا کہ ہر شخص جانتا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا بہت مشکل ہے، البتہ اس کا ریوارڈ بہت زیادہ ہے، اس کا اجر و انعام بہت زیادہ ہے اگر انسان کو سمجھ میں آ جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.